Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. तक महदूद नहीं रखेंगे, कहेंगे कि सादिक जाफर सादिक का मानने वाला ऐसा है। इसलिए अपने अमल को संभालें, अपनी जबान को संभालें, अपने किरदार को संभालें। मोहम्मद मुस्तफ़ा के दीन का असर ये था कि वो जो एक दूसरे के दस्ते गरबा थे वो आपस में शीर व शकर हो गए। यहाँ तक कि रसूल अल्लाह ने जब मक्के से हिजरत की, मक्के से निकल कर, चूंकि मक्का की जमीन हमवार नहीं थी, वहां से एक दीनी हिजरत हुई। ये जो महाजिर दीन थे, एक वो महाजिर है जो पाकिस्तान आया, फिर जानते हैं ना उसके साथ क्या सलूक हो गया। हम बेचारा कई अरसे तक, बल्कि अब तक परेशान हाल ही है। कहाँ उसके लिए तबीयत सही हुई, कहाँ उसके लिए कुछ ठीक हुआ, अभी तक अपने हुकूक मांगता रहता है। एक वो महाजिर था जो पाकिस्तान आया, एक वो महाजिर थे जो मक्का छोड़कर रसूल अल्लाह के हमरा मदीने तक पहुंच गए। ये दीन के महाजिर थे, ये दीन की खातिर अपना घर बार छोड़कर, अपने रिश्तेदार छोड़कर, अपने कारोबार छोड़कर, अपनी नौकरियां छोड़कर रसूल खुदा के साथ मक्का से मदीना आ गए। जब ये मदीना आए तो रसूल अल्लाह ने हुक्म दिया, जब भी एक रसूल के हमरा हिजरत करोगे और वो रसूल मदीना जाकर उस शहर में जाकर इस्लामी हुकूमत कायम कर देता है, तो हुकूमत इस्लामी का काम यह है कि लोगों के दरमियान आपस में भाईचारा पैदा कर देते हैं। रसूल खुदा ने हुक्म दिया कि ए अंसार, ए मदीनों के रहने वालों, ये महाजिर अपना सब कुछ छोड़कर आए हैं, तो फिर ये शायान शान अमल ये है कि तुम इनके साथ भाईचारा दिखाओ। किस तरह से भाईचारा दिखाओ? अपना आधा घर इनको दे दो, अपना आधा माल इनको दे दो, अपना आधा कारोबार इनको दे दो, अपने आधे बर्तन इनको दे दो। और महाजिरों के साथ अंसार ने यही सलूक किया। दीन के अंसार कौन है और दीन के महाजिर कौन है? जो साथ मिलकर भाइयों की तरह रहने को तैयार है। ये महाजिर और अंसार भाई भाई बन गए। इन्होंने अपने घर को तकसीम कर लिया आपस में, इन्होंने अपनी तमाम तर माल को आपस में बांटकर मिलकर रहना शुरू कर दिया। ये एक दूसरे के भाई भाई हो गए। रसूल अल्लाह ने एक एक महाजिर के साथ एक अंसार को भाई बनाया। मगर ये महाजिर और अंसार पूछने लगे, ए रसूल खुदा, हम सब के तो भाई तय हो गए, आपका भाई कौन बनेगा? रसूल खुदा फरमाने लगे, मेरा भाई, मेरा अमीन भाई अभी रास्ते में है, मक्का में उसके हवाले अमानतें करके आया था, उसने अमानतों को लौटा दिया होगा। वो जो मेरे बिस्तर पर सो गया और जब हमला हुआ तो कुरैशी पूछने लगे मोहम्मद किधर है, तो उसने कह दिया कि मेरे हवाले तो करके नहीं गए थे, मैं तो मोहम्मद का वली हूं, मैं तो मोहम्मद का जानशीन हूं, मेरे हवाले नहीं किया था। ये अमीन भाई रसूल खुदा के बिस्तर पर सोता है, अमानतें अदा करता है, और जब मक्का पहुंचता है तो रसूल खुदा दुनिया के सामने ऐलान कर देते हैं कि वो मेरा भाई आ गया। मेरा दीन में भी भाई, दुनिया में भी भाई, आखिरत में भी भाई, फकत अली मुर्तजा है। बड़ा कोशिश कर रहा था कि वक्त का ख्याल रखूं, मगर जब शान अली मुर्तजा बयान करते हैं वक्त चला जाता है, पता नहीं चलता। अली की शान इतनी आला है, इतने फजाइल हैं, ना किसी जाकिर और खतीब की जबान में ताकत है, ना कोई शायर अहाता कर सकता है। जिसकी तौसीफ व हमद कुरान में आ जाए, जिसकी फजीलत खुदा ने खुद कुरान में बयान की हो, तो उसकी शान कितनी ऊंची होगी, कितनी ऊंची है उसकी शान। अली मुर्तजा रसूल अल्लाह के भाई हैं, जानशीन हैं। रसूल खुदा ने ऐलान कर दिया सारी दुनिया के सामने कि अगर सदाकत आ गई है, अमानत आ गई है, भाईचारा आ गया है, और फिर आखिरी हज के लिए इनको ले गए, इन्हें ये सब कुछ सिखाया, फिर काबे के गिर्द तवाफ करवाया, दिलों से मोहब्बत बुत निकाली, बुतों की मोहब्बत निकाली, उन बुतों को तोड़कर उनके ऊपर चला दिया। बुत कहते किसको हैं? मैं मुख्तसर करके खत्म करने जा रहा हूं, ऐसा ना हो बेचैन हो जाए। बुत उसको कहते हैं जो आपसे सोचने समझने की सलाहियत निकाल ले,
اسی کو بت کہتے ہیں۔ پہلے زمانے میں بت نظر آتے تھے، اس زمانے میں بت نظر نہیں آتے مگر ذہنوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جو بھی آپ میں سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم کر دے وہی آپ کا بت ہے۔ وہ کوئی شخص ہو سکتا ہے، وہ کوئی ادارہ ہو سکتا ہے، وہ کوئی سلسلہ ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے جو آپ میں سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نکال دے اسے بت کہتے ہیں۔ پہلے زمانوں میں یہ بت نظر آتے تھے جو لوگوں کو دیکھنے نہیں دیتے تھے کہ اصلی رب کون ہے، اصلی رب کون ہے۔ اور آج کے دور میں بھی ایسے بت ہیں دماغ میں بیٹھے ہوئے جو لوگوں کو حقیقی رب تک پہنچنے نہیں دیتے۔ ان بتوں میں سے سب سے بڑا بت انا کا ہے۔ انا کا بت کچھ نہیں دیکھنے دیتا، سوچنے سمجھنے ہی نہیں دیتا۔ اہل پاکستان کی عادت ہی یہ ہے، جب بھی انہیں کوئی بات بتاؤ پہلے کہتے ہیں نہیں۔ جو نہیں سے شروع کرے اس کا مطلب اس کے اندر انا کا بت اتنا بڑا ہے، سامنے والے کی بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ پہلے نہیں کہتا ہے، پھر اپنا مشورہ لے کر آ جاتا ہے، اپنی بات لے کر آ جاتا ہے۔ معلوم کچھ نہیں ہے، پڑھا کچھ نہیں ہے، دین کی تعلیم حاصل نہیں کی ہے، مگر نہیں کہنے سے چوکتا بھی نہیں ہے۔ پہلے نہ کہہ دیتا ہے، مانتا نہیں ہے۔ جس چیز کی حقیقت نہیں جانتے اس میں زبان میں استعمال نہ کرو، اگر کر دی تو پھر اپنے امام کے امام بن جاؤ گے۔ اور ایسے علی مرتضیٰ کو پسند نہیں ہے۔ علی مرتضیٰ کو کون پسند ہے؟ علی مرتضیٰ کو وہ پسند ہے جس کی گفتار علی کی اطاعت میں ہو، جس کے اعمال علی کی اطاعت میں ہو، جس کی تلوار بھی علی کی اطاعت میں ہو، جس کی خاموشی بھی علی کی اطاعت میں ہو۔ وہ جو خیمے سے، اس فتنے کے خیمے سے فقط ایک نیزہ دور رہ گیا ہو، مگر اگر علی فرما دے کہ اپنی تلوار نیام میں ڈال دو تو وہ نیام میں ڈال دیتا ہے۔ ایسے مطیع پیروکار کو، ایسے اطاعت گزار کو مالک اشتر کہتے ہیں۔ مالک اشتر خاموشی بھی علی کے لیے، گفتار بھی علی کی اطاعت میں، تلوار بھی علی کی اطاعت میں، نیام میں جانا بھی علی کی اطاعت میں۔ ایسا مطیع نظر نہیں آتا۔ مشورے دینے والے بڑے ملتے ہیں، اطاعت گزار نہیں ملتے۔ رسول اللہ نے ان کو مطیع بنانے کی کوشش کی، یہ چاہا کہ یہ پہلے اللہ کی اطاعت میں آ جائے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم۔ حج کروا کے انہیں اطیعوا اللہ کروایا، پھر خم غدیر کے اندر آ گئے، ایک طویل خطبہ دیا، اس کے اندر انہیں یہ سکھایا کہ تم نے اب تک اطیعوا الرسول کیا ہے، اطیعوا اللہ ہو گیا، اطیعوا الرسول ہو گیا، مگر دین ابھی کامل نہیں ہوا ہے، ابھی اللہ کا ایک حکم باقی ہے۔ اگر یہ حکم نہ ادا ہوا تو کچھ بھی دین کی تبلیغ نہیں ہوئی، دین کامل ہی نہیں ہوتا۔ اگر دین کو کامل کرنا ہے تو مجھے اللہ کا وہ حکم سنانا ہے۔ وہ کون سا حکم ہے؟ رسول خدا نے تمام مسلمین کے سامنے اس حج کے بعد خم غدیر کے اندر جب لوگوں سے دلوں میں بتوں کی محبت نکال دی تھی تب اعلان کر دیا، ببانگ دوہر یہ اعلان کر دیا، من کنت مولا فہذا علی مولا۔ اب جب اعلان ولایت ہو گیا تو پھر اطاعت کرو۔ جس طرح سے رسول خدا حاکم ہے، اب علی مرتضیٰ بھی حاکم ہے اور آل علی بھی حاکم ہے۔ علی اور آل علی کو حاکم کا ماننے والے مطیع ٹھہرائے اور جو نہ مانے وہ پھر کربلا میں مقابل میں آ گئے۔ آج بھی ایسا ہی ہے، علی کو حاکم مانتے ہو۔ آج آپ کا اگر کوئی حاکم ہو سکتا ہے، کوئی امام ہو سکتا ہے تو وہ فقط فرزند علی ہو سکتا ہے، اور کسی کو حق نہیں کہ اس مقام پر آ کر بیٹھ جائے، اور آپ کو بھی حق نہیں کہ کسی اور کی حمایت کر دیں۔ فقط علی اور آل علی کی حمایت کریں کہ وہ آپ کے حاکم ہے، آپ کا حاکم پردہ غیب میں ہے، اس کی مدد کریں، اس کے ناصر بن جائیں۔ اس کو مدد کی ضرورت نہیں، مگر اس لیے کہ جس طرح سے انصار حسین نجات پا گئے آپ بھی نجات پا جائیں۔ یہ آپ کے لیے ہے، اس کے انصار بن جائیں، وہ آپ کا حاکم ہے۔ مگر جب لوگ نہ مانیں، میں بس آخری حصے میں ہوں، آپ نے سماعت کی مجلس، آپ نے ہمت کی، خدا آپ کو جزائے خیر دے، جناب سیدہ آپ کا یہ پرسہ قبول کرے۔ بس آخری حصے میں ہوں۔ لوگوں نے باقی دین مان لیا، علی کی ولایت کو نہیں مانا۔
علی کی حاکمیت کو قبول نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ ایک انا کا بدھ بیٹھا ہوا تھا جو میں کہتا ہے کہ میں لے لوں سب کچھ, میں بن جاؤں سب کچھ. آج بھی یہی ہے جو انا کی سیرت پر ہے. آپ دیکھیں وہ کس کے مطابق عمل کر رہا ہے, اور جو دین کے لیے قربانی دے دے وہ آل رسول کی سیرت پر ہے. بہت بڑا قانون عرض کیا ہے میں نے, اب جو سمجھ گیا وہ سمجھ گیا. جو انا کے راستے پر ہے دیکھیں وہ کس کی سیرت پر ہے, اور جو دین کے لیے قربانیاں دے رہا ہے وہ کس کی سیرت پر ہے. فاطمۃ الزہرا نے دین کے لیے قربانی دی ہے. پہلی قربانی فاطمۃ الزہرا نے دی. کون سی قربانی؟ جب علی کی حاکمیت و ولایت کا اعلان